अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम वहीद अहमद खान है और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। एपिसोड नंबर 15 के साथ आपकी खिदमत में मैं दोबारा से हाजिर हूँ। आई होप कि आपको इससे पहले वाली वीडियोस बिल्कुल पसंद आई होंगी, और जो चैनल पे नए हैं वो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब लाजमी किया करें, क्योंकि इससे जो है वो हमारी मोटिवेशन होती है, हमारी जो है वो एप्रिसिएशन होती है कि हम लोग आप लोगों के लिए इतनी रात में इतनी मेहनत करते हैं, तो हमारे लिए कुछ ना कुछ प्रॉफिट होना चाहिए। वो प्रॉफिट क्या है कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब किया करें। एक बेल का बटन है, दबाने से कुछ भी नहीं होगा। और अब आते हैं स्टोरी की तरफ। मैंने आपको इससे पहले वाली वीडियोस में बताया था कि मेरे उस घर में बहुत से वाक़यात थे, तो मैंने सोचा कि वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करते, क्योंकि बोर भी हो जाते हैं लोग, और इसलिए मैंने फिर जो है ना वो वीडियो उस टाइम एंड कर दी थी। और मेरे पास अब कुछ और लेटेस्ट वाक़यात हैं जो मैंने घर वालों से कलेक्ट किए हैं। पहले तो है वाक़या मेरे पास ये कि उसी कमरे के अंदर अमूमन जो है वो नमाज़ वगैरह लोग पढ़ते थे, और मेरी अम्मी भी उसी कमरे में नमाज़ पढ़ रही थी। होता क्या है कि दोपहर का टाइम है और अम्मी जो हैं वो नमाज़ पढ़ रही हैं। नमाज के बाद क्या होता है कि जैसी वो सलाम फेरती हैं तो उनके बहुत ज़ोर से थप्पड़ पड़ता है, और वो भी बिल्कुल यहाँ आधा फेस और आधे गाल के ऊपर, आधे कान के ऊपर, फेस के ऊपर बहुत ज़ोर से थप्पड़ पड़ता है। और अम्मी जो है वो बिल्कुल तिलमिला जाती हैं कि ये ऐसा क्यों हुआ है। उनको बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और डर भी लगता है। खैर, वो वहाँ से अपना मुसल्ला उठाती हैं और बिना कुछ किए वहाँ से ऊपर आ जाती हैं। फिर कुछ दिन बाद क्या होता है कि अम्मी अपने रूम में ही नमाज़ पढ़ रही होती है। और ये सारे वाक़यात आप अगर गौर करें, ये सारे वाक़यात होते कब हैं? जब कोई अच्छा काम हो रहा होता है। जी हाँ, अच्छे काम के ऊपर जो है सारे वाक़यात रोनुमा होते हैं। अम्मी का नमाज़ पढ़ के सलाम फेरना, और अम्मी के यहाँ पर कान की तरफ जो है वो गरम रोटी का उनके लगना, ये दो बहुत अजीब वाक़यात हैं। उनके कान के ऊपर जो है ना वो ऐसा लगता है कि बहुत गर्म रोटी है, और वो लाके ऐसे रख दी है, और जैसी अम्मी सलाम फेरती हैं तो वो देखती हैं उस रोटी की गरमाइश जो है वो उनको महसूस होती है, दिखाई नहीं देती। महसूस होती है कि कोई गर्म रोटी लेकर खड़ा हुआ है, जब तक वो सलाम नहीं फेरती। सलाम फेरने के बाद उनको वो गर्म रोटी की तपिश जो है वो महसूस रहती है। इसी के साथ जो है वो नीचे वाले पोर्शन में जो है ना वो अजीब सा वो क्या था, मैं आपको क्या क्या बताऊं। शक्लें बन जाना दीवारों पर, इतनी बड़ी शक्लें बन जाना। पुराने दरख्त होते हैं उस तरह की शक्लें, और कोई बहुत ही पुराना दरख्त जिसे आप कह सकते हैं वीरान बंजर दरख्त की तस्वीरें, बहुत बड़ी तस्वीरें उन दीवारों पे, ईंटों की दीवारें होती थी वो, उन पे वो तस्वीरें बन जाती थी। और नीचे का हिस्सा कभी भी आबाद नहीं रहा। हमेशा नीचे के हिस्से में कुछ ना कुछ एक्टिविटी जो है वो होती रहती थी, और बहुत ख़तरनाक तरीके से हमारे चाचू अब्बू वगैरह रहे हैं, फुप्पो वगैरह। सबसे बड़े अब्बू होते थे, और अब्बू जॉब के बाद जो है वो उस घर के बाद जो है वो कुछ चाचू हमारे सऊदी वगैरह गए हुए थे। उसके बाद जो है एक दिन क्या होता है, घर के हालात हमारे वैसे ही ख़राब रहते हैं, क्योंकि वो घर की जो है ना वो आप कह सकते हैं कि मनूसियत थी कुछ इस तरह की उस घर के ऊपर। इस तरह के वो वाक़यात होते रहते थे अमूमन। फिर क्या होता है एक दिन कि जो इसमें सबसे जो है ना वो हैरान कुन वाक़या मेरे लिए है, जो मुझे आज तक इस क्या कह सकते हैं, इस मसले का हल, इस बात का हल मुझे आज तक नहीं मिला, और ना ही मुझे ये राज से आज तक मैं पर्दा हटा सका हूँ, ना किसी ने हटाया है। होता क्या है कि उसी कमरे में मैं सबके वाक़यात सुना रहा हूँ, लेकिन उसी कमरे में मेरा खुद का एक वाक़या है जो मुझे खुद ही नहीं पता। क्या है कि बकौल हमारे चाचू के
بقول ہمارے چاچو کے ہوتا کیا ہے اس کمرے کے اندر، میں اور میرے چھوٹا بھائی جو مزید ہے، جو مجھے خود بھی نہیں پتہ کہ میرے ساتھ یہ ہو چکا ہے۔ کیا ہوتا ہے کہ ہمارے جو چاچو ہیں، اس سے پہلے والی ویڈیو میں آپ کو بتایا تھا کہ چاچو جو ہیں وہ صابن کے لیے اوپر جو ناراض ہو چکے تھے، وہ والے چاچو جو ہیں وہ اسی کمرے میں آتے ہیں، اور یہ سارے جو ہے نا راؤنڈ اباؤٹ جو ہے وہ عصر سے پہلے کے واقعات ہیں۔ یہ سب دن میں یہ واقعات ہیں۔ اس طرح کے سوچیں اگر آپ رات میں وہاں رکیں گے تو کتنا برا ہو سکتا ہے۔ دن میں کیا دیکھتے ہیں وہ، اس کمرے میں ہم عموماً کچھ بھی نہیں رکھتے تھے، نہ چارپائی، نہ پلنگ، نہ کچھ بھی نہیں۔ اور پرانے زمانے میں آپ کو پتہ ہے کہ اوپر شیڈز ہوتے تھے جس پہ برتن رکھے جاتے تھے، اس قسم کا ایک شیڈ ہوتا تھا اس کمرے میں، اور ایک ٹیبل تھا۔ اب میں تو اس ٹائم بہت چھوٹا تھا کہ میں رینگتا تھا، کیونکہ چل تو سکتا نہیں تھا، چھوٹے بچے کہاں چلتے ہیں۔ بقول ہمارے گھر والوں کے کسی کام کے سلسلے میں نیچے آئے ہوں گے اور مجھے کہیں بٹھا دیا، آئی ڈونٹ نو، مجھے نہیں پتہ کہ میں کہاں بیٹھا کہاں نہیں، میں اور میرا چھوٹا بھائی ہم دونوں، یہ تو مجھے گھر والے بتاتے ہیں کہ کنفرم ہے کہ نیچے جب کپڑے دھلتے تھے تو کوئی نہ کوئی نیچے موجود ہوتا تھا۔ امی وغیرہ نے کپڑے دھوئے ہوں گے، یہاں تک تو بات ایک ہے نارمل کہ کپڑے دھونے کے لیے امی ہم بھائیوں کو نیچے لے آئیں، یہ بھی ایک بات سمجھ میں آتی ہے، لیکن یہ بات سمجھ میں نہیں آتی کہ آپ کو کوئی شیڈ میں بٹھا دے۔ جی ہاں، یہ سمجھ میں بالکل بھی نہیں آتا کہ آپ کو کوئی شیڈ پر جا کر بٹھا دے بنا کسی سہارے کے یا بنا کسی ٹیبل کے۔ یہ بڑے ایک عجیب سی اپنے وقت کی بات ہے کہ آپ چھوٹے ہیں، چلنے بھی لگ گئے، 1.5-2 سال کا بچہ ہے، وہ اتنا اوپر شیڈ ہے جیسے وہ بلب لگ رہا ہے، آئی تھنک میری پہنچ سے بھی دور ہے، ابھی بھی 6 پوائنٹ ہے لیکن ابھی بھی دور ہے، لیکن آپ یہ سوچیں کہ وہ کیسے میں اچیو کر سکتا ہوں، اور میں چھوٹا سا تھا اور میں اور میرا بھائی جو ہے وہ اس شیڈ کے اوپر بیٹھے ہوئے تھے۔ سننے میں بہت عجیب ہے لیکن یہ بالکل حقیقت ہے۔ چاچو جب روم میں آتے ہیں وہ دیکھتے ہیں کہ ہم شیڈ پر بیٹھے ہوئے ہیں اور ایسے کھسک رہے ہیں، چل رہے ہیں، تو چاچو ہمیں غصہ کرتے ہیں۔ غصہ کرنے کے بعد ہم دونوں کو نیچے اتارتے ہیں، اور نیچے اتارنے کے بعد اسی ٹیبل پہ جو اس روم میں رکھا ہوا ہوتا ہے، اس ٹیبل سے ہمیں نیچے اتارتے ہیں۔ نیچے اتارنے کے بعد اوپر لے جاتے ہیں، اوپر لے جا کے کیا ہوتا ہے، وہ پھر غصہ کرتے ہیں گھر والوں پر کہ تم نے یہ کیا کرا، بچے جو ہیں وہ تم نے نیچے چھوڑ دیے اور وہ بچے اوپر کھیل رہے ہیں شیڈ کے اوپر۔ اب گھر والے ان کو سمجھاتے ہیں کہ بھائی جان، یہ بچے اگر نیچے بھابھی کام کر رہی تھیں تو یہ بچے اس روم میں گئے، مان لیا، شیڈ پر کیسے چڑھے؟ میں بالکل وہی الفاظ دہرا رہا ہوں جو الفاظ مجھے بتائے گئے۔ وہ کہتے ہیں بھائی جان مان لیا آپ کی بات کہ بچے نیچے گئے، بھابھی لے کر چلی گئی کپڑے دھونے کے لیے، ٹھیک ہے، اس کے بعد وہ بچے رینگتے ہوئے کمرے میں بھی چلے گئے، یہاں تک بھی ٹھیک ہے، اس ٹیبل پہ کیسے چڑھیں گے، اینڈ دین اس ٹیبل کے بعد اس شیڈ پہ کیسے چڑھیں گے اوپر جو وہ پرچھتی ٹائپ ہے۔ چاچو کہتے یہ بات تو میرے ذہن میں آئی نہیں، اور جب وہ ہمارے پاس آتے ہیں ہمیں پتہ ہی نہیں، مجھے تو آج تک آپ میں سے چاہے کچھ بھی وہ لے لیں، مجھے تو یاد ہی نہیں ہے، کیونکہ مجھے پتہ ہی نہیں میں کیسے اس شیڈ پر گیا، کیسے میرا چھوٹا بھائی میرے شیڈ کے ساتھ تھا، آئی ڈونٹ نو یہ واقعات کیسے ہوتے رہے ہمارے ساتھ۔ ہم نے اس گھر میں 8 سال سروائیو کیے، 8 سے 10 سال، اور ہمارے حالات دن بہ دن خراب ہی تھے، کبھی بھی صحیح نہیں تھے، کیونکہ اس گھر کے ایفیکٹس ہی ایسے تھے کہ ہمیں ابو کی جاب یا جو بھی تھا اس سے ہم آگے نکل ہی نہیں پائے، لیکن الحمدللہ اللہ کا شکر ہے کہ ہمیں کبھی بھی کوئی جانی نقصان یا کسی کے اوپر کوئی سایہ یا کچھ اس قسم کا کبھی بھی نہیں ہوا۔ ہاں یہ ضرور ہوتا تھا کہ چیزیں جو ہے نا وہ تنگ کرتی تھیں، لیکن صرف نیچے کی حد تک، اوپر والے حصے میں ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا تھا، نارملی ہم لوگ رہتے تھے۔ نیچے والے حصے میں چیزیں تھیں اور ابھی بھی اس میں موجود ہیں، لیکن اب وہ گھر تھوڑا سا ویلڈ اپ ہو گیا ہے، اس کو جو ہے وہ انہوں نے فرنش وغیرہ کروایا، آئی تھنک اس وجہ سے جو ہے نا وہ گھر نارمل ہے۔
اب اندر کے کیا حالات ہیں میں نے کبھی نہیں پوچھا، اور نہ میں نے آج تک اس گھر میں سے کسی کو نکلتے ہوئے دیکھا ہے، کبھی اتفاق بھی نہیں ہوا. اور اگر ایسے بندہ پوچھے گا تو بری سی بات ہے کہ یار ایسے اس گھر میں ہے، نہیں پوچھنا چاہیے. خیر یہ ویڈیو کو ہم یہیں پہ اینڈ کرتے ہیں، اور کچھ واقعات جو ہیں وہ انشاءاللہ اس کی نیکسٹ سٹوری میں لے کر آپ کے ساتھ خدمت میں پیش ہوں گے. تب تک کے لیے دیجیے اجازت. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. یہ اس کا پارٹ 2 تھا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، اور ویڈیو پسند آئی ہو تو مسٹ لائک اینڈ سبسکرائب. اللہ حافظ.